دیوانے سجدوں کا دیوانہ بنے ہر ایک مسلمان اللہ کی بات لے کے پھرے صاحب ایمان تبلیغ والے شان تیری سب سے عالی شان اللہ کی بات لے کے پھرے صاحب ایمان تبلیغ والے شان تیری سب سے عالی شان اللہ کی بات لے کے پھرے صاحب ایمان امت کی فکر لے کے وہ گھر گھر کی ملاقات وہ بات کرے جس کی وہ ہے رب کائنات امت کی فکر لے کے وہ گھر گھر کی ملاقات وہ بات کرے جس کی وہ ہے رب کائنات وہ راہ سفر میں ہے لے کے دین کا فرمان اللہ کی بات لے کے پھرے صاحب ایمان تبلیغ والے شان تیری سب سے عالی شان اللہ کی بات لے کے پھرے صاحب ایمان ایمان کی غذا تبلیغ جماعت روحانی دوا تبلیغ جماعت ایک راہ وفا تبلیغ جماعت اللہ کی رضا تبلیغ جماعت اعمال سے پستی کا نکل جائے خرابہ بیدار ہو امت میں وہ صفات صحابہ اعمال سے پستی کا نکل جائے خرابہ بیدار ہو امت میں وہ صفات صحابہ